نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا أكرم الخلق مالي من نلوذ به سواك عند حلول الحادث العممي رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللہ تبارک و تعالی جل جلاله و عم نواله و اتم برهانه و اعظم شانه کی حمد و ثنا اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سروران حامی بے کساں احمد مصطفیٰ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وبارک وسلم کے دربار ظہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد ماہ رمضان المبارک کا تیسرا عشرہ اپنی تمام تر برکتوں کے ساتھ ہمارے پاس جلوہ گر ہو چکا ہے. وہ مقدس عشرہ جس کو نار جہنم سے آزادی کا عشرہ قرار دیا گیا ہے، میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ اس مقدس عشرے میں ہم سب کو جہنم کی آگ سے آزاد فرمائے. محترم سامعین، آج کی گفتگو عقائد صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کے بارے میں ہے. یہ موضوع اس لحاظ سے نہایت اہم ہے کہ آج کی بہت سی الجھنیں صحابہ کرام علیہ رضوان کے عقائد کے مطالعہ سے دور ہو سکتی ہیں کہ جن لوگوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے براہ راست دین حاصل کیا اور دین کی تعلیم کو حاصل کیا، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تربیت یافتہ تھے، ان کے عقائد و نظریات یقیناً اسلام کے معیاری عقائد و نظریات ہیں. یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید برہان رشید میں ان کے ایمان کو معیار کے طور پر پیش کیا ہے. فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا، جب کچھ لوگ ایمان اور اسلام کا دعویٰ کر رہے تھے تو خالق کائنات جل جلالہ نے ان کے لیے یہ اعلان کیا کہ اگر تمہارا ایمان ان صحابہ کے ایمان جیسا ہوا، وہ لوگ جو اپنے ایمان کی صحت کا دعویٰ کر رہے ہیں اور صحابہ کے گروہ میں شمار نہیں ہیں، اگر وہ صحابہ جیسا ایمان لے آئیں تو پھر وہ ہدایت یافتہ ہوں گے، اور اگر صحابہ جیسا ایمان ان کا نہیں ہے تو پھر ان کو کبھی بھی ہدایت حاصل نہیں ہوگی. کچھ لوگ جو اس وقت اپنے آپ کو کلمہ گو کہلاتے تھے، کلمہ اسلام پڑھتے تھے، مگر ان کا ایمان ناقص تھا، اللہ تبارک و تعالی نے انہیں صحابہ کرام علیہم رضوان کا ایمان بطور معیار بیان کیا، تم اپنا ایمان ان کے ایمان جیسا بنا لو تو پھر ہدایت مل جائے گی. اس سے بھی یہ بات روز روشن کی طرح واضح ہوتی ہے کہ صحابہ کرام علیہم رضوان ایمان کی کتنی بلندی پر فائز تھے اور ان کے ایمان پر اللہ تعالیٰ کو کتنا اعتماد تھا اور ان کا ایمان کس قدر جامع اور کامل تھا کہ خالق کائنات نے دیگر لوگوں کو
جو اس وقت نفاق کے زمرے میں شمار تھے انہیں ایمان کی صحت کا اللہ تبارک و تعالی نے جو معیار عطا فرمایا وہ صحابہ کرام علیہ مریدوان کا ایمان تھا. نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کہ یہ تربیت یافتہ لوگ ایمان و ایقان کے لحاظ سے ایمان اور اسلام کی رفعتوں پر فائز تھے. ایک مرتبہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے کسی نے پوچھا کہ کیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ ہنستے بھی تھے؟ تو انہوں نے کہا نعم کانوا یضحکون والایمان فی قلوبہم اعظم من الجبل. فرمایا ہنستے تو تھے لیکن ان کا ہنسنا غفلت والا نہیں ہوتا تھا, ان کا ہنسنا ان کو اللہ کی یاد سے غافل نہیں کرتا تھا. وہ ہنس تو کسی وقت لیتے تھے لیکن ان کے دلوں میں جو ایمان تھا وہ پہاڑ سے بھی بڑا تھا. والایمان فی قلوبہم اعظم من الجبل, فرمایا پہاڑ سے بڑا ان کے دلوں میں ایمان تھا. ان کا ہنسنا عام لوگوں کے ہنسنے کی طرح نہیں تھا. ہنسنے کی نفی میں نہیں کرتا, فرما وہ ہنس لیتے تھے لیکن ان کا ہنسنا اور دوسرے لوگوں کا ہنسنا اس میں بڑا فرق ہے. وہ ایسے ایمان والے تھے کہ ان کے دلوں میں جو ایمان تھا وہ پہاڑ سے بھی بڑا ایمان تھا. یہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا صحابہ کے ایمان کے بارے میں نظریہ تھا. تو صحابہ اکرام علیہ رضوان جن کے بارے میں قرآن مجید برہان رشید کی بہت سی آیات جن کی تعریف میں نازل ہوئی, جن کے ایمان کی تعریف کی گئی, جن کے کردار کی تعریف کی گئی, جن کی صحابیت کی تعریف کی گئی, جن کے اسلامی جذبے کی تعریف کی گئی اور جن کے اسلامی جہاد کی تعریف کی گئی, جن کی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو غیر مشروط محبت تھی اس کی تعریف کی گئی, ان لوگوں کے عقائد کا مطالعہ یقیناً ہمارے لیے بہت بڑا سرمایہ ہے جس سے بہت سی غلط فہمیوں کا ازالہ بھی ہو سکتا ہے اور جس سے دین اور دنیا کی برکات بھی حاصل ہو سکتی ہیں. نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بیٹھ کر قرآن مجید کی آیات کو سننا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے تفسیر کو سماعت کرنا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس احادیث کو پہلے نمبر پر اپنے کانوں سے سننا, یہ ان کے لیے ایسے ذرائع تھے جن کی وجہ سے ان کا ایمان کامل تھا اور خصوصیت سے انہیں جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت اور سرکار کے رخ زیبا کی زیارت کا شرف حاصل تھا, یہ ان کے لیے ایسی نعمت تھی کہ جس کے لیے ان کا ایمان اور عقیدہ عروج کے نقطہ پر پہنچ چکا تھا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام علیہ رضوان کے عقائد وہ ایک دو نہیں, چار پانچ نہیں, ان کی تعداد بہت زیادہ ہے اور بہت سے معتقدات کے ساتھ ان کا تعلق ہے. اتنے وقت میں اس کی فہرست کا ذکر بھی نہیں ہو سکتا, میں صرف چند باتوں کی طرف اشارہ کروں گا اور چند باتوں کو ان کے آثار اور ان کے عقائد کی روشنی میں بیان کروں گا اور پھر آپ کو تطبیق کی دعوت دوں گا کہ آج یہ عقائد کن لوگوں کے ہاں موجود ہیں جنہیں اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے قرآن مجید برہان رشید میں معیار حق قرار دیا گیا, وہ عقائد آج کن لوگوں کے پاس موجود ہیں کہ جنہیں ان عقائد کی بنیاد پر اہل حق کہا جا سکتا ہے. عقیدہ عربی زبان کا لفظ ہے اور عقیدہ کی تعریف یہ ہے قضیت یجزم بہ العقل, وہ بات کہ جس کے ساتھ عقل کو جزم حاصل ہو اس کو عقیدہ کہا جاتا ہے. یعنی عقیدہ کے لیے کسی ایک جملے کا ہونا ضروری ہے, صرف ایک لفظ عقیدہ نہیں ہو سکتا, عقیدے کے لیے کم از کم دو لفظ ہونے چاہیے. جس طرح کہ اللہ احد خدا ایک ہے, ایک لفظ اللہ ہے ایک لفظ احد ہے, دونوں ملے تو ایک جملہ بن گیا. اس جملے کے ساتھ جب کسی کو جزم ہو تو ہم کہیں گے اس کو عقیدہ توحید حاصل ہے.
جزم کیا ہوتا ہے. انسان کو جس وقت علم آتا ہے تو اس کے علم میں ترقی ہوتی ہے. آج درجے ایسے ہیں کہ جو بلکہ 9 مقام ایسے ہیں جو جزم سے پہلے آتے ہیں, اور 10ویں نمبر پر انسان کو جا کر جزم حاصل ہوتا ہے. انسان جس وقت کسی شے کے بارے میں اس کو علم آتا ہے, اب اگر پہلی چیزوں کو میں سمیٹتا ہوا صرف اختصار سے عرض کروں, اس کے بارے میں اس کے ذہن کی دونوں جانبیں برابر ہوں تو اس کو شک کہا جاتا ہے. اس کو کہا جاتا ہے مثال کے طور پر کہ فلاں شخص مسجد میں حاضر ہے, اب اس بات کا اسے عقیدہ تب ہو سکتا ہے کہ جب اس کا ذہن اس بارے میں جزم کر چکا ہو, اس کو نہ شک ہو, نہ تخیل ہو, نہ تکذیب ہو, نہ وہم ہو, نہ ظن ہو, پھر اس کو جزم حاصل ہوگا تو یقین کہلائے گا. اگر ذہن یہ ہو کہ ہو سکتا ہے وہ ہوگا, ہو سکتا ہے وہ مسجد میں نہیں ہوگا, یہ دونوں جانبیں برابر ہوں تو اس کو شک کہا جاتا ہے. اور اگر ایک جانب بھاری ہو دوسری جانب ہلکی ہو, جو پلڑا ذہن میں بھاری ہے جہاں زیادہ خیال جا رہا ہے اس کو ظن کہا جاتا ہے, اور جو ہلکا ہے اس کو وہم کہا جاتا ہے. لیکن عقیدہ نہ ظن کا نام ہے, نہ وہم کا نام ہے, نہ شک کا نام ہے, نہ تخیل کا نام ہے, نہ تصور کی نقصان کا نام ہے. عقیدہ اس حالت کا نام ہے کہ جب ذہن ایک طرف اتنا جھک جائے کہ دوسرے خیال کو جائز ہی نہ سمجھے, اس حالت کو جزم کہا جاتا ہے. اس وقت اللہ احد کا عقیدہ یہ ہے کہ بندے کا خالق کائنات کی ذات کے ایک ہونے کے بارے میں یہ عقیدہ ہے کہ وہ دوسرے خدا کے جواز کا خیال ہی نہیں کر سکتا, تو پھر اس کا یہ عقیدہ قرار پائے گا. اگر کچھ یہ ہو کہ کچھ تو یہ بات ہے کچھ وہ بات ہے, اگرچہ جانب راجے بھی ذہن میں کسی بارے میں ہو, لیکن جب تک دوسری جہت کا کمزور سا خیال بھی ہوگا اس کو جزم نہیں کہہ سکتے, اس کو ظن کہا جائے گا, اور جزم جا کر یقین کی حالت میں بنتا ہے. لہذا عقیدہ وہ جملہ ہے آسان لفظوں میں کہ جس کے ساتھ انسان کے ذہن کو جزم حاصل ہو چکا ہو وہ اس کا عقیدہ قرار پاتا ہے. صحابہ کرام علیہ رضوان کی عقائد کہ جن کو جن باتوں کا جزم تھا ان باتوں سے وہ دستبردار نہیں ہوئے, خواہ انہیں آگ میں ڈالا گیا, ان باتوں سے ایک انچ بھی ان عقائد سے پیچھے نہیں ہٹے گئے, خواہ ان کے بدن کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے گئے, خواہ ان کو اذیت ناک اور بہت سی تکالیف کا سامنا ان کو کرنا پڑا, انہوں نے ہر شے کو اپنے سرماتھے پہ قبول کیا ہے, مگر اپنے عقائد میں وہ معمولی سے شک کا بھی ارتکاب انہوں نے نہیں کیا. ان کی عقائد نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے بارے میں جو تھے, جن پر آج امت مسلمہ کے اندر گفتگو ہوتی ہے, ان کی میں ایک جھلک آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ کرام نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت وسیع علم والا سمجھتے تھے. ان کے نزدیک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے علوم ایسے تھے جیسے ایک سمندر ناپیدا کنار ہوتا ہے جس کی کوئی حد نہیں ہوتی. صحابہ کا یہ عقیدہ تھا کہ ہمارے محبوب وہ ہیں کہ فرش زمین پہ بیٹھ کر عرش بری کی خبر دے سکتے ہیں, کل کی بات بتاتے ہیں, پرسوں کی بات بتاتے ہیں, علوم غیب رکھتے ہیں. نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے سینکڑوں صحابہ جن کی آثار ہم تک پہنچے ہیں اور جن کی افکار ہم تک پہنچے ہیں, ہم ان کو دیکھتے ہیں, ہمیں یہ بات ہر جگہ نظر آتی ہے کہ وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے علوم کی ان وسعتوں پر اپنے دل کے لحاظ سے یقین رکھتے تھے. مسلم شریف میں یہ حدیث شریف ہے, جب جنگ بدر ہونے والی تھی, غزوہ بدر سے ایک دن پہلے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میدان بدر میں کھڑے تھے اور آپ کچھ نشان لگا رہے تھے. اس حدیث کے راوی امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ سے ایک دن پہلے ہمیں کفار کے مرنے کی جگہوں کا علم عطا فرما دیا. یہ کوئی معمولی شخصیت نہیں ہے اور میں کسی معمولی کتاب کا حوالہ نہیں دے رہا. صحیح مسلم میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو عقیدہ ہے وہ یہ ہے, فرماتے ہیں کان یورینا مسار یا اہل بدر بالامس,
هذا مصر فلان غدا ان شاء اللہ تعالی, کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جنگ سے ایک دن پہلے آپ نے یہ بیان کیا, کانا یورینا, ایک دو مرتبہ نہیں, ہمیں بار بار آپ دکھا رہے تھے یورینا, ہمیں ہم دکھاتے تھے کیا مسار یا اہل بدرن, بدر میں مرنے والوں کی جگہ بلم سے, جو ایک دن پہلے جو کل مرنے والے تھے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ سے ایک دن پہلے ہمیں ان کے مرنے کی جگہوں کا, ان مقامات کا علم عطا فرما دیا. فرمایا ھذا مصرع فلان غدا ان شاء اللہ تعالی, اس جگہ کل ان شاء اللہ ابو جہل مر جائے گا, اس جگہ عتبہ مر جائے گا, اس جگہ شیبہ مر جائے گا. نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم یہ علم عطا فرما رہے تھے, صحابہ سن رہے تھے اور ان کو اس بات کی تصدیق حاصل تھی, اس بات سے آگے امت کی طرف اس عقیدے کی روایت کر رہے تھے کہ ابھی جنگ نہیں ہوئی, وہ اور ہیں جنہیں کل کی کوئی خبر نہیں ہوتی, خدا کے محبوب وہ ہیں, اللہ کی اطلاع سے انہیں کل کی کیا قیامت تک کی خبر ہوتی ہے. یورینا مسار اہل بدر بالامس, ایک دن پہلے سرکار نے ان کے مرنے کی خبر بھی دی اور مرنے کی جگہ کی خبر بھی دی. یہ دورہ علم غیب تھا اور دوری خبر تھی, ایک تو یہ کہ وہ مر جائے گا, ابو جہل مرے گا, عتبہ مرے گا, شیبہ مرے گا, یہ سرکار نے ان کے مرنے سے ایک دن پہلے بتا دیا, اور پھر ساتھ ان کے مرنے کی جگہوں کا علم بھی عطا فرمایا کہ یہ مقام ہے جہاں عتبہ مرے گا, یہ ہے جہاں شیبہ مرے گا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے ہی ان باتوں کی اطلاع دے دی تھی. چشم فلک گواہ ہے اور مسلم شریف کی دوسری حدیث گواہ ہے. اس وقت جنگ ہوئی تو کیا ہوا, حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میں اگرچہ جنگ بھی لڑ رہا تھا اور میرا یقین بھی تھا کہ سرکار کی خبر سچی ہوگی, مگر پھر بھی میں مزید تصدیق کے لیے ان جگہوں کو میں نے یاد رکھا ہوا تھا اور میں ساتھ ساتھ چیک کرتا جا رہا تھا کہ کیا ابو جہل اسی جگہ مرتا ہے یا آگے پیچھے مرتا ہے, عتبہ اسی جگہ مرتا ہے یا آگے پیچھے مرتا ہے, صحابہ وہاں ہی مرتا ہے یا آگے پیچھے مرتا ہے. حضرت عبداللہ بن مسعود اور صحابہ کہتے ہیں واللہ ما اخطا الحدود التي حدها رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, خدا کی قسم ہر ایک کے مرنے کی جو جگہ سرکار نے معین کی تھی اس سے ایک انچ بھی آگے پیچھے نہیں, وہیں آگے مر گیا تھا. یہ صحابہ کا عقیدہ ہے کہ ہمارے محبوب علم غیب رکھتے ہیں, کل کی خبر رکھتے ہیں, اور کیسا علم ہے اور کیسی تصدیق ہے. صحابہ کا پہلے ہی یقین تھا لیکن لوگوں تک, امت تک اور جو لوگ وہاں حاضر نہیں تھے ان تک یہ بات پہنچانے کے لیے کہ خالق کائنات نے ہمارے محبوب علیہ السلام کو یہ کمال عطا فرمایا ہے کہ ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنی وسعتیں عطا فرمائی ہیں کہ وہ جو غیب کی خبر دیتے ہیں سچی ہوتی ہے. اسی واسطے کچھ بخاری شریف میں یہ حدیث آئی, جب سرکار بیٹھے تھے عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو موتا میں شہید ہو گئے اور بڑے قادر الکلام شاعر تھے, وہ سرکار کے سامنے سرکار کی نعت پڑھ رہے تھے. رفینا رسول اللہ یتلو کتابہ اذا انشق معروف من الفجر ساطعو ارانا الہدا بعد العمى فقلوبنا به موقنات ان ما قال واقعہ. یہ بخاری شریف کے اندر سرکار کی وہ نعت ہے جو سرکار کے سامنے پڑھی گئی, تو سرکار نے فرمایا میرے صحابہ ان اخاکم لا یقول الرفس, یہ تمہارا بھائی جو کچھ مجھے کہہ رہا ہے سچ کہہ رہا ہے. اس کا خلاصہ بڑا لمبا ہے, میں صرف اس موضوع سے منسلک بات کہوں تو تیسرا مصرع, چوتھا مصرع یہ تھا, حضرت عبداللہ بن رواحہ کہہ رہے تھے قلوبنا بہ موقنات ان ما قال واقع, کہ ہمارے دلوں کو یہ یقین ہے کہ یہ جو بھی مستقبل کی خبر دیتے ہیں وہ سچی ہوتی ہے. پھر دیکھیے نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کے ساتھ صحابہ کا عقیدہ محبت کیا تھا, کیا ان کا یہ انداز تھا کہ وہ سرکار کے ساتھ برابری پر اتر آتے تھے, سرکار کی ہمسری کرتے تھے, سرکار کو اپنے جیسا کہتے تھے, یا ان کا کچھ انداز اور تھا؟ بخاری شریف کی حدیث شریف ہے نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کا عقیدہ, جو عروہ بن مسعود نے حدیبیہ کے مقام پر جس کا مشاہدہ کیا اور جا کر اس نے کفار مکہ کو بتایا کہ میں دیکھ کے آیا ہوں وفدت علی الملوک وفدت علی قیصر وکسرا والنجاشی واللہ ان رأیت ملک یعظم اصحابہ ما یعظم اصحاب محمد محمدا صلی اللہ علیہ وسلم. وہ قریش کا چالباز سفیر وہ آیا ہوا تھا اور حدیبیہ میں سرکار کے صحابہ بیٹھے ہوئے تھے, اس نے دیکھا اور باقر رات قریش اس نے خبر دی. یہ بخاری شریف میں سند صحیح سے اس کا مشاہدہ موجود ہے, اور یہ وہ عقیدہ ہے صحابہ کا جا
جس کے اثرات غیروں پر بھی مرتب ہوئے اور وہ یہ سوچنے پر مجبور ہو گئے کہ جس کے دیوانے اتنے سخت ہیں محبت میں ان کو کبھی شکست نہیں دی جا سکتی. کہنے لگا وفقت علی الملوک, میں بڑے بڑے شہنشاہوں کے درباروں میں گیا ہوں, قیصر کے پاس گیا ہوں, کسرا کے پاس گیا ہوں, نجاشی کے پاس گیا ہوں, ان رہی تو مالکین, میں نے آج تک ایسا کوئی بادشاہ نہیں دیکھا, یعظم اصحابہ, اس کے اصحاب اس کی ایسی تعظیم کرتے ہوں, ما یعظم اصحاب محمد محمد صلی اللہ علیہ وسلم, جو تعظیم کا انداز میں نے اس نبی کے غلاموں میں دیکھا ہے. اب اگر وہ وہاں بیٹھے ہوئے آج کسی گستاخ مولوی کی تقریر سن لیتا کہ ہم جیسے ہی ہیں, ان کے بھی دو ہاتھ ہیں, ہمارے بھی دو ہاتھ ہیں, ہم ان جیسی ہیں, یہ ہم جیسی ہیں, یہ بھی چلتے ہم بھی چلتے ہیں, تو وہ کیا جا کر کفار مکہ کو بتاتا؟ کوئی بات نہیں, ان کے دلوں میں ان کا اتنا کوئی بڑا مقام نہیں ہے, جب جنگ کی بھٹی گرم ہوگی وہ چھوڑ کے بھاگ جائیں گے. نہیں نہیں, وہاں بھی اس نے منظر دیکھا تو وہ کیا تھا, کہتا ہے میں نے ایسی تعظیم دیکھی ہے آج تک مجھے تو کہیں بھی نظر نہیں آئی. کیا تھا دیکھا؟ کہتا ہے ما تنخم نخامتن الا وقعت فی کف رجل منهم, کفار مکہ قریش مکہ میں حیران رہ گیا ہوں, ان کے محبوب جب پھوک فرماتے ہیں وہ بھی زمین پہ نہیں گرتا, ان کے دیوانے ہاتھوں پہ لگاتے ہیں, ہاتھوں پہ لیتے ہیں. تنخمہ کا میں ترجمہ پھوک کے لفظ کر رہا ہوں, عربی زبان میں نخامہ اسے کہا جاتا ہے جس میں ناک کے پانی کا بھی کچھ حصہ شامل ہو. نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک لعاب نخامہ گاڑے پھوک کو کہا جاتا ہے, اور سرکار کا پھوک پھوک تو نہیں, وہ تو چشمہ رحمت کا جھاگ ہوا کرتا تھا. اب سرکار کا لعاب جب اپنے ان کے مقدس گل قدس کی پتریوں سے جدا ہوا ہے تو زمین پہ نہیں گرا, صحابہ نے اپنے ہاتھوں پہ لگایا ہے, ہاتھوں پہ لیا ہے. کہتا ہے فتالا کا بہا وجہ وجلدہ, میں نے ان کو دیکھا ہے وہ محبوب کا پھوک مبارک لعاب اپنے رخساروں پہ لگا رہے تھے. کیا یہ عقیدہ آج کسی ایسے منحوس شخص کے افکار سے مل سکتا ہے جو سرکار کو اپنے جیسا کہنے والا ہو؟ کیا سرکار کے لعاب سے اتنا پیار کر سکتا ہے؟ یہ صحابہ کا عقیدہ آج بھی ان اہل حق نے محفوظ کر رکھا ہے. خدا کی قسم اگر ہمیں سرکار کا لعاب نصیب ہو جائے, ہم کائنات کی سب سے بڑی سعادت سمجھتے ہوئے اس کے اپنے آنکھوں پہ لگائیں, سر پہ لگائیں, اس واسطے کہ ہر وقت ہم تو یہ کہتے رہتے ہیں کہ یہ محبوب وہ ہے جن کے قدم سے جو غبار لگ جائے وہ بھی ہمارے سروں کا تاج بننے والی ہے. صحابہ کا عقیدہ عروہ نے دیکھا, کہتا میں نے ان کو دیکھا ہے, وہ اتنی تعظیم کرتی ہیں جتنی آج تک میں نے کسی کی نہیں دیکھی. وہ اور تو اور رہا, ان کے ہاتھوں کی تعظیم, ان کے قدموں کی تعظیم, ان کی ذات کی تعظیم, وہ تو اپنی جگہ رہی. وہ چیزیں کہ جن سے تو نفرت کی جاتی ہے, ان لوگوں کا اپنے محبوب کے ساتھ ایسا تعلق ہے کہ جو دوسرے لوگوں میں نفرت والی چیزیں ہوتی ہیں ان کے محبوب میں وہ بھی محبت والی چیزیں ہیں. بھوک اور لعاب سے اتنا پیار ہے اس کو زمین پہ نہیں گرنے دیتے کہیں بے ادبی نہ ہو جائے, ہاتھوں پہ لیتے ہیں اور پھر چہروں پہ لگا لیتے ہیں. صحابہ کرام کا یہ اسلوب اس نے دیکھا, کہتا کادو یقتتلون علی وضوئہی, وہ دور دور سے آ کے بیٹھے ہیں, کوئی یمن کا ہے تو کوئی فارس کا ہے, کوئی روم کا ہے, کوئی شام کا ہے, کوئی حجاز کا ہے, وہ دور دور سے آئے ہیں اور شیر و شکر بن کے بیٹھ گئے ہیں, لیکن ایک بات میں آپس میں جھگڑ بھی پڑتے ہیں. وہ کون سی بات ہے؟ کہتا یقتتلون علی وضوئہی, جب ان کے محبوب وضو کرتے ہیں, پانی جو ان کے پیکر کو لگ کے زمین پر گرنا چاہتا ہے اس پانی کو گرنے نہیں دیتے, اس کے حصول میں ایک دوسرے سے جھگڑ بھی پڑتے ہیں. وہ پانی اتنا عظیم سمجھتے ہیں, اس پانی کے اندر اتنی برکت سمجھتے ہیں, اس پانی کا اتنا نفع سمجھتے ہیں. صحابہ کا یہ عقیدہ ہے کہ یہ پانی پہلے عام پانی تھا جب سرکار کے پیکر سے لگ گیا ہے, اب اس پانی کی بھی کوئی مثال نہیں ہے, ورنہ ہرگز آپس میں نہ جھگڑتے. بخاری کے الفاظ دیکھیے, سرکار کے صحابہ کا عقیدہ دیکھیے, کس قدر ان کے دل میں سرکار کا احترام ہے. جب پانی سرکار کے پیکر سے لگا ہے دوسرے لوگوں کا پانی مستعمل ہوتا ہے اور غیر متحر ہوتا ہے, لیکن سرکار کے پیکر سے لگنے والا پانی صحابہ کو اتنا پسند تھا کہ ایک دوسرے سے جھگڑ کے بھی وہ پانی حاصل کر لیتے تھے. من لم یصب اخذ من بلل یج صاحبہ, جس کو براہ راست پانی نہ مل سکا اس نے اس صحابی کے ہاتھ کو ہاتھ لگایا جس پر وہ پانی گرا تھا, صحابی کے ہاتھ کو ہاتھ لگا لیا. یہ عظمت, یہ تعظیم, یہ محبت اور یہ نسبت کا دس اہل حق کے ہاں مل سکتا ہے. صحابہ سمجھتے ہیں اگرچہ مجھے تو وہ پانی نہیں مل سکا لیکن جس ہاتھ پہ گرا ہے یقیناً وہ ہاتھ عظمتوں والا ہو گیا ہے, لہذا اس ہاتھ کو ہاتھ لگا کے صحابی اپنی محبت کو تسکین دے رہے ہیں. یہ جو حدیبیہ والی حدیث شریف ہے بہت لمبی ہے اور اس کا ہر لفظ اس کے اندر ایک مستقل عقیدہ موجود ہے.
وقت کے اختصار کے پیش نظر میں نے چونکہ ہر لحاظ سے جنگ جامع مثالیں آپ کے سامنے رکھنی ہیں. اب دیکھیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات بابرکات کا جو کمال ہے, آپ کے جو تصرفات ہیں, آپ کے جو امت کے لیے فوائد ہیں, اور آپ کے اندر جو اللہ کے اذن سے مشکل کشائی اور حاجت روائی کا منصب موجود ہے, اس کے لحاظ سے صحابہ کا عقیدہ کیا تھا؟ بخاری شریف میں ہے نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہو چکا تھا. حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا امہات المومنین میں سے وہ عظیم ہماری والدہ ہیں, وہ عظیم ام ہیں کہ جن کا سب سے آخر میں وصال ہوا. وہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس لوگ اپنے علاج کے لیے جاتے تھے. جو بھی بیمار ہو جاتا تھا, جو بھی مرض ہوتا تھا, وہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس پہنچتا اور شفا پاتا. ان کے پاس کیا تھا اور وہ علاج کیسے فرماتی تھی؟ اب صحیح حدیث کے الفاظ سنیے اور صحابہ کا عقیدہ سنیے. حضرت عثمان بن عبداللہ بن محب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں, کہتے ارسلنی اہلی الى ام سلمہ تا بقدہم مما, مجھے میرے گھر والوں نے پانی کا ایک پیالہ دے کر حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف بھیجا. کیوں بھیجا؟ کہتے ہیں کانا اذا اصابت انسان عین او شیء بعث الیہا مخضبۃ. ہمارے ہاں یہ دستور تھا کہ جو بھی بیمار ہو جاتا تھا وہ پانی کا پیالہ لے کر سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی دہلیز پہ چلا جاتا تھا. اذا اصاب الانسان عین او شیءن, عین نظر لگ جائے, او شیءن کوئی مرض لگ جائے, جو بھی بیمار ہو جاتا تھا وہ پانی کا پیالہ بھرتا تھا اور ان کے پاس چلا جاتا تھا. یاد رکھنا میں یہ 14ویں 15ویں صدی کی بات نہیں کر رہا, صحابہ کے معمول کی بات کر رہا ہوں, یہ خیر القرون کی بات کر رہا ہوں. اور یہ وہ لوگ جنہوں نے براہ راست توحید کے سبق سرکار سے پڑھے تھے, ان کے عقیدے کی بات کر رہا ہوں جن پر نہ شرک کا وہم ہو سکتا ہے اور نہ کسی غلو کا وہم ہو سکتا ہے. یہ لوگ بیمار ہو گئے ہیں اور شفا چاہتے ہیں, کہاں جا رہے ہیں؟ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی بارگاہ میں جا رہے ہیں. ان کے بارے میں آج کیا کہا جائے گا کہ معاذ اللہ شرک کا ارتکاب کر رہے تھے؟ نہیں, شرک نہیں تھا, ان سے بڑا موحد کون ہو سکتا ہے؟ لوگوں سب کچھ خدا کرتا ہے اور خدا کے اذن سے ان کا محبوب بھی عطا کرتا ہے. صحابہ جا رہے ہیں, بعد والے لوگوں کی تو بات ہی نہیں ہے. وہ جن کا ایمان ہمارے لیے معیار ہے, جو بیمار ہوا پانی کا پیالہ بھرتا ہے اور ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دہلیز پہ جاتا ہے اور جا کے اپنے مرض کے بارے میں بیان کرتا ہے, وہ جب سنتی ہیں تو وہ بھی نہیں فرماتی میرے بیٹو تمہیں کیا ہو گیا ہے, ابھی تو 4 سال ہوئے محبوب دنیا سے تشریف لے گئے اور تم نے شرک کرنا شروع کر دیا ہے, ان پیالوں میں اور پانیوں میں کیا پڑا ہے, میرے پاس کیا لینے آ رہے ہو, خدا کو پکارو تمہارے سارے مسائل حل ہو جائیں گے. حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ام المومنین ہیں اور اس وقت سارے عقیدہ کی وارثہ ہیں اور صحابہ کے لیے وہ قائدہ ہیں, وہ وہاں صحابہ کے لیے تشریف فرما ہیں, ہدایت کا پیغام دینے والی ہیں. جو ان کے پاس آتا ہے, جو بھی آئے ہیں, اور کان اذا اصحابہ کا لفظ جو ہے وہ دلالت کرتا ہے کہ یہ ایک دو مرتبہ کی بات نہیں, صحابہ میں دستور تھا. کان اذا اصحابہ عین او شیء, جب بھی کسی کو کوئی مرض لگتا تھا, مطلب یہ ہے کہ ان کا روزانہ کا یہ کام تھا اور سب کا یہ عقیدہ تھا. اور حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کسی ایک کو بھی جھڑکی دے کے پیچھے نہیں ہٹایا کہ جاؤ چلے جاؤ, اللہ سے دعا کرو سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. ان کا عقیدہ تھا خدا ہی شفا دے رہا ہے, مگر خدا والوں کے پاس پہنچنے سے خدا کی رحمت اچھی مل جاتی ہے. اب کسی معاذ اللہ طاغوت اور بت کے پاس زیادہ نہیں جا رہے تھے, وہ خدا کی شفا کے حصول کے لیے جا رہے تھے. حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس پہنچتے, اپنا مسئلہ بیان کرتے, وہ شفا کے لیے علاج کرتی. کیا علاج تھا ان کے پاس؟ حدیث کے لفظ ہیں اخرجت من شعر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وکانت تمسکہ فی جلجل من فضہ. حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے چاندی کی ایک خوبصورت دبیا کے اندر سرکار کے منہ مبارک سنبھال کے رکھے ہوئے تھے. سرکار کے وہ مقدس بال جو نورانی پیکر پہ اگے تھے, ان کو سنبھال کے اس طرح تعظیم کے ساتھ رکھ کے حضرت ام سلمہ اپنے بیٹوں کو پیغام دے رہی تھی, کبھی بھی اپنے محبوب کی ہمسری پر اتر نہ آنا, یہ وہ محبوب ہے جن کے مقدس بال اور منہ مبارک بھی تعظیم کے لائق ہیں, انہیں پھینکا نہیں جاتا, چاندی کی ڈبیا میں سنبھال کے رکھا جاتا ہے. جب بیمار جاتا ڈبیا کھولتی فاخرجت من شعر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, سرکار کے منہ مبارک نکالتی
اور پیالے میں ڈال دیتی ہیں. پیالے میں پانی ہے اور اوپر منہ مبارک ہیں. صرف ڈالتی نہیں, خد خدت ہو پیالے کو حرکت دیتی. جب پیالے کو حرکت دیتی, منہ مبارک پانی میں غسل کر لیتے اور پانی منہ مبارک سے فیض کو حاصل کر لیتا, منہ مبارک نکال کر پھر ڈبیا میں رکھ دیتی اور وہ پانی بیمار پیتا شفا مل جاتی. عقیدہ آج کا گھڑا ہوا نہیں ہے, آج کا بنایا ہوا نہیں ہے, یہ 14ویں صدی کا گھڑا ہوا عقیدہ نہیں ہے, یہ صحابہ سے پڑھا ہوا عقیدہ ہے, یہ صحابہ سے سکھائی ہوئی بریلویت ہے, یہ سنیت ہے, یہ مسجد نبوی کا درس ہے, یہ قرآن و سنت کا ضمیر اور مزاج اور شعور کا حصہ ہے. صحابہ جا رہے ہیں, حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو منہ مبارک سے فیض پہنچا رہی ہیں, صحابہ پیتے ہیں شفا مل جاتی ہے. ان کور چشم لوگوں سے پوچھو جو کہتے ہیں نبی کچھ نہیں کر سکتا, ان کو بتاؤ کہ ان کے تو منہ مبارک بھی مشکل کشائی کرتے ہیں. مرض مشکل ہے, مرض مشکل ہے, اور مشکل کشائی کے لیے صحابہ جا رہے ہیں. اور کر اس میں درمیان میں واسطہ ام المومنین ہیں, حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا خود اس عمل میں برابر کی شریک ہیں. ایک دو مرتبہ کی بات نہیں, ایک دو منٹ کی بات نہیں, صحابی گھر سے چلے ہیں, پانی کا پیالہ لیا ہے, پانی بھرا ہے, سفر کیا ہے, حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی خدمت میں پہنچے ہیں, دستک دی ہے, بات عرض کی ہے, انہوں نے ڈبیا نکالی ہے, منہ مبارک نکالے ہیں, پانی میں ڈالے ہیں, پانی کو حرکت دی ہے, پھر ان کو باہر نکالا ہے, پھر صحابی نے پیا ہے, تو اتنے میں بھی خیال نہ آیا کہ میں شرک کر رہا ہوں. کیا یہ شرک نہیں تھا, یہی تو اسلام تھا. صحابہ بتا رہے تھے لوگوں ہمارے محبوب وہ ہیں جن کو اللہ نے یہ کمال عطا فرمایا ہے کہ ان کے منہ مبارک بھی مشکل کشائی کرتے ہیں. یاد رکھو یہ وہ دلائل ہیں, اگر کسی چٹان پہ مارو گے چٹان ریزہ ریزہ ہو جائے گی. اتنی حقانیت ہے ان میں, سند میں کوئی شک نہیں, الفاظ میں کوئی غبار نہیں. نبی اکرم نور مجسم صفی مجسم صلی اللہ علیہ وسلم کے تربیت یافتہ لوگ, آپ کے ہاتھوں سے توحید کے جام پینے والے عظیم موحد صحابی جو ہیں, ان کا یہ عقیدہ ہے اور وہ اس بات پہ یقین رکھتے ہیں. ام المومنین قیامت تک کے لوگوں کو یہ بتا رہی ہیں جو در بدر بھٹکتے ہیں دوا کے لیے, انہیں کہو مدینے چلیں شفا کے لیے. خدا نے دنیا میں بھیجا ہے اس لیے ہم کو کہ زیست وقف ہو نام مصطفیٰ کے لیے. پھر دیکھیے بخاری شریف اور مسلم شریف کے حوالہ جات آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں, ان کو آپ نے یاد بھی رکھنا ہے اور آگے پھیلانا بھی ہے. یہ پراپوگنڈے کا دور ہے, آج کنویں کو مینار اور مینار کو کنواں کہا جا رہا ہے, اور اپنی حوش اور باطنی خواہش کو مسلط کرنے کے لیے من گھڑت مضمون گھڑے جا رہے ہیں. یاد رکھو نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کا عقیدہ کتنا صاف ہے. خدا کا شکر ہے اللہ نے ہو بہو وہی عقیدہ ہمیں عطا فرمایا ہے. مسلم شریف میں ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظیم صحابیہ حضرت اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ وہ صحابیہ ہیں, ابھی صرف 16 اشخاص اسلام میں آئے تھے کہ 17ویں نمبر پر یہ اسلام لائی تھی. امیر المومنین حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صاحبزادی اور حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما جیسے مفسر کی استاذ حضرت اسماء بنت ابی بکر کے پاس ایک جبہ تھا, لوگوں کو تعارف کروا رہی تھی, حاضر جبہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. لوگوں یہ کپڑا عام نہیں, یہ سرکار کا جبہ ہے, یہ رسول اللہ علیہ السلام کا جبہ ہے. سرکان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یلبسوہا, سرکار اسے پہنا کرتے تھے, جمعہ کے خطبہ میں پہنتے تھے, سرکار عیدین کو پہنتے تھے. کانت اند عائشہ تھا, اس کی سند یہ ہے, یہ میری ہمشیرہ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس تھا. لما قبضت قبضتھا, جب سیدہ عائشہ کا وصال ہو گیا, یہ جبہ میں نے حاصل کر لیا, یہ جبہ جو میرے پاس پڑا ہے یہ سرکار کا جبہ ہے, سرکار اسے پہنا کرتے تھے, یہ سند سے میرے پاس پہنچا ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, یہ مستند جبہ ہے, سرکار کے پیکر سے لگا ہے. اس کپڑے میں بظاہر تو دوسرے کپڑوں کے ساتھ کوئی فرق نہیں ہے, اس کے اندر بھی وہی تاریں سوت کی ہیں جو دوسرے کپڑوں میں ہوتی ہیں, لیکن فرق یہ ہے کہ یہ جبہ سرکار کے پیکر سے لگا ہے. ہم نے یہ سنبھالا ہے, کیوں سنبھالا ہے, اس کے بارے میں عقیدہ کیا ہے. حضرت اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہا جمع متکلم کی سیگا سے ارشاد فرماتی ہیں, لوگوں نحنو نغسلوہا للمرضا نستشفی بہا,
ہم میں سے جو بیمار ہو جائے ہم جبے کو دھو کے پانی نچوڑ کے بیمار کو پلائیں تو شفا مل جاتی ہے. یہ صحابہ کا عقیدہ ہے, یہ توہم پرستی نہیں, یہ اوہام پرستی نہیں, یہ بریلی شریف میں نہیں گھڑا گیا, یہ سرحند شریف میں نہیں گھڑا گیا, یہ عقیدہ صحابہ کا عقیدہ ہے. اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہا جمع متکلم کی صیغہ سے فرماتی ہیں, نحن ہم سب نغسلو ہاں اس کو دھوتے ہیں, کس کے لیے؟ للمرضى, مردہ مریض کی جمع ہے, ہم اس جبے کو مریضوں کے لیے دھوتے ہیں. نستشفی بہا, ہم جبے سے شفا چاہتے ہیں. کیا ان لوگوں پر معاذ اللہ شرک کا فتویٰ لگا دیا جائے گا؟ نہیں, یہ ہی پکے مومن ہیں, ان کی توحید کی برکت سے توحید ہمیں حاصل ہوئی ہے, ان کے عقیدہ کی خیرات سے ہمیں عقیدہ حاصل ہوا ہے, ان کے عقیدے کی چانچ سے ہمارے دلوں میں چمک آئی ہے. یہ عقیدہ, یہی اسلامی عقیدہ ہے. خالق کائنات کے اذن کے بغیر کائنات میں پتا بھی نہیں ہر سکتا, اور اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے تو محبوب کا جبہ بھی مشکل کشائی کرتا ہے. عقیدہ کتنا واضح ہے. آج کیسے وہ لوگ ہیں, خدا ان کو ہدایت عطا فرمائے, جن کا ہر درس اور ہر تقریر یہ ہے, نبی کسی نفع کا مالک نہیں, نبی کچھ نہیں کر سکتا, اس کو کوئی اختیار نہیں, اس کا کام معاذ اللہ پیغام دینا تھا, پیغام دے کر چلے گئے, ان کی کوئی حیثیت اب باقی نہ رہ گئی, اس قسم کے بکواس کیے جا رہے ہیں. اور صحابہ تو ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ محبوب تو محبوب رہ گئے, ان کے دست اقدس کی عطا کا تو کیا کہنا, جو کپڑا ان کے پیکے سے لگ گیا ہے وہ دیکھیے. بخاری شریف میں ہے, نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ چپا تو وہ تھا جو سرکار نے کئی جمعہ کے خطبہ میں پہنا, کئی عیدوں پر پہنا, اور اس چپے کو کافی سرکار کا قرب حاصل رہا. آپ کا پیکر اقدس تو اتنا فیض والا تھا, جو کپڑا ایک منٹ کے لیے بھی لگ گیا وہ بھی لوگوں کا مشکل کشا بن گیا. صحیح بخاری کی یہ حدیث ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے, حضرت سعد بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہے, ایک باپردہ خاتون آئی اور انہوں نے سرکار کو ایک چادر پیش کی, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ چادر قبول فرما لی, اور قبول فرمانے کے بعد اپنے اوپر اوڑھ لی, فوراً اوڑھ لی. جب اوڑھی تو چادر دیکھ کر مجلس میں سے ایک صحابی بولے, ما احسن ہذہ اکسونیہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ چادر کتنی خوبصورت ہے, آپ یہ مجھے عطا فرما دیں. لب واہیں, آنکھیں بند ہیں, پھیلی ہیں جھولیاں, کتنے مزے کی بھیک تیرے پاک در کی ہے. جب صحابی نے سوال کیا ہے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً وہ چادر اتاری اور صحابی کو عنایت فرما دی. اس کے بعد سرکار مجلس سے اٹھے اور گھر تشریف لے گئے. بخاری شریف میں تقریباً تین مقامات پر مختلف الفاظ سے یہ حدیث موجود ہے. سرکار گھر تشریف لے گئے, لامہ اصحابہ, اس شخص پر دوسرے صحابہ نے تنقید کی اور اسے کہا کہ تم نے یہ فعل اچھا نہیں کیا, تمہیں پتا بھی تھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہر تحفہ تو قبول نہیں فرماتے, باقی چادر کی آپ کو ضرورت تھی اور یہ تحفے میں نہ آتی تو ویسے لینا پڑتی, سرکار نے اس لیے قبول فرما لی تھی, اور تمہیں یہ بھی پتا ہے کہ یہ بارگاہ وہ ہے کہ جہاں سے سائل خالی نہیں جاتا, یہ تو ہو نہیں سکتا تھا کہ تم چادر مانگتے اور سرکار چادر عطا نہ فرماتے, لہذا تمہیں چاہیے تھا کہ تم چادر کا سوال ہی نہ کرتے تاکہ چادر سرکار کے پاس موجود رہتی. یہ تنقید اس شخص پہ ہو گئی تو انہوں نے جواب دیا, جواب کا خلاصہ یہ ہے, للناس فیما یعشقون مذاہب, عشق میں لوگوں کے اپنے اپنے مذہب ہوتے ہیں, اپنے اپنے خیال ہوتے ہیں, اور محبت کی اپنی اپنی باتیں ہوتی ہیں. فرمانے لگے, ان کا انداز جو تھا کہ مجھ سے تو پوچھو میں نے چادر کیوں مانگی ہے, میں نے کوئی کپڑا اچھا دیکھ کے مانگ لی ہے, میں نے تو گرمی سے بچنے کے لیے مانگ لی ہے. خلاصہ یہ تھا, میرے بھائیوں, میں نے گرمی سے بچنے کے لیے نہیں, نارے جہنم سے بچنے کے لیے چادر مانگی ہے. صحابی کا لفظ عقیدہ دیکھیے, رجو تو برکت ہا, لوگوں میں نے اس کی برکت کا ارادہ کیا ہے, میں نے چادر کی برکت کا ارادہ کیا ہے. تو محترم سامعین, اب میں آپ کے سامنے صحابی کا عقیدہ بیان کر رہا ہوں. وہ کہتے ہیں کہ رجو تو برکت ہا, میں نے چادر کی برکت چاہی ہے, چادر کی برکت کا ارادہ کیا ہے. اب ظاہر ہے کہ چادر تو غیر اللہ ہے اور پھر غیر اللہ کی چادر ہے, لیکن برکت اور اس کا فائدہ کیا ہے صحابی کو؟ کہتے ہیں, رجو تو برکاتا ہی نہ لابے سہن نبیو صلی اللہ علیہ وسلم لعلی اکفن فیہا, لوگوں میں نے چادر اس لیے مانگی ہے کہ اس کا کفن مجھ کو پہنایا جائے گا, قبر کی منزلیں آسان ہو جائیں گی. لعلی اکفن فیہا,
میں اس کو کفن میں رکھنا چاہتا ہوں، مجھے کفن اس کا دے دینا، اور لحد میں اس کے رخ شاہ کا داغ لے کے چلے، اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کے چلے۔ صحابی کا عقیدہ دیکھیے، کہتے ہیں میں نے برکت کا ارادہ کیا ہے، یہ چادر مجھے مل جائے گی، کل میرے بدن پہ ہوگی اور میرے نتیرین مجھ سے سوال کرنے آئیں گے، سرکار کا دیدار ہوگا، قبر کی منزلوں کا حساب ہوگا، جب یہ چادر میں نے پہن رکھی ہوگی تو سرکار کے پیکر کی برکت کی وجہ سے قبر کی ساری منزلیں آسان ہو جائیں گی۔ صحابی کا تو یہ عقیدہ بھی ہے، محبوب تو محبوب رہے، ان کے پیکر سے لگنے والا کپڑا بھی منزلیں آسان کرتا ہے۔ میں کسی دیوان کی بات نہیں کر رہا، میں کسی چھوٹی سی واعظ کی کتاب کی بات نہیں کر رہا، صحیح بخاری کی حدیث پیش کر رہا ہوں۔ بخاری میں صحابی کا عقیدہ یہ ہے، رجعت برکتہا، میں نے چادر کی برکت چاہی ہے، اس واسطے کہ جب یہ پہنوں گا اس کی برکت کی وجہ سے میری قبر ٹھنڈی ہو جائے گی، روشن ہو جائے گی اور فراخ ہو جائے گی۔ اب شاید آپ نے غور نہ کیا ہو کہ اس چادر میں برکت کہاں سے آئی، سرکار نے یہ کوئی ایک سال تو نہیں پہنی، اور ایک مہینہ بھی نہیں پہنی، ایک ہفتہ بھی نہیں پہنی، اور ایک دن بھی نہیں پہنی، اور سرکار نے یہ چادر ایک گھنٹہ بھی نہیں اوڑھی، دس منٹ بھی نہیں اوڑھی، بس ایک لمحہ میں چادر آئی ہے اور دوسرے میں سرکار نے اوڑھی ہے، تیسرے میں صحابی نے مانگی ہے اور چوتھے میں سرکار نے عطا فرما دی ہے، اور پھر بھی اس میں یہ کمال ہے، صحابی سمجھتے ہیں کہ جو ایک لمحہ کے لیے کپڑا سرکار کے پیکر سے لگ گیا ہے، اس پیکر کا اتنا کمال ہے کہ ایک لمحہ جو کپڑا ساتھ لگتا ہے وہ بھی مشکل کشا بن جاتا ہے۔ صحیح بخاری میں صحابی کا عقیدہ کتنا واضح ہے، اور جو جن صحابہ نے پہلے ان پر یہ سوال کیا تھا سب قائل ہوئے، اور ان کی سیرت میں یہ لکھا ہے صدر الغابہ میں، جب ان کا وصال ہوا تھا ان کی وصیت کے مطابق اسی مقدس چادر کا کفن ان کو پہنا دیا گیا تھا۔ پھر دیکھیے عقیدہ حق، صحابہ کے نظریات کیا تھا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے فائدہ لینے میں، سرکار کی مشکل کشائی اور حاجت روائی کے بارے میں، وہ موحد وہ عظیم کمانڈر صحابی جن کی ضربوں سے توحید کی تخمریزی ہوتی رہی اور جن کی ضربوں سے اسلام دور دور تک فاتحانہ انداز میں پھیلتا گیا، انہوں نے توحید کا سبق سرکار سے کیا پڑھا تھا۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنگ یرموک کے وقت میدان میں کھڑے ہیں، ابھی لڑائی نہیں ہوئی، فوجی آمنے سامنے ہیں، امام طبرانی نے موجم کبیر میں اس کو روایت کیا ہے، مجموع الزوائد اور مسند ابی یالا ان میں بھی یہ حدیث شریف موجود ہے۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہیں اور اچانک پریشان نظر آئے، دوستوں سے کہا میرے پاس ایک ٹوپی تھی اور وہ گم ہو گئی ہے، اطلبوہا اطلبوہا، میرے بھائیوں وہ ٹوپی جلدی تلاش کرو، طلبوہا فلم یجدوہا، صحابہ نے جو ساتھ تھے ان کے دوست انہوں نے ٹوپی تلاش کی مگر ٹوپی نہ مل سکی۔ حضرت خالد بن ولید پھر کھڑے ہو گئے، فرمایا اطلبوہا اطلبوہا، کسی طرح ٹوپی تلاش کرو، جنگ دستک دے رہی ہے، سامنے دشمن فوج کھڑی ہے، حضرت خالد بن ولید آگے قدم نہیں اٹھا رہے اور بار بار صحابہ کو کہتے ہیں، اپنے دوستوں کو جان نثار سپاہیوں کو کہتے ہیں ٹوپی تلاش کرو ٹوپی تلاش کرو۔ دوبارہ جب مہم پہ صحابی نکلتے ہیں اور دوست اور سپاہی جاتے ہیں تو ٹوپی مل جاتی ہے، جب ٹوپی ملی تو لوگوں نے دیکھا ازن یا خالہ کا تن، وہ نہایت پرانی سی ٹوپی تھی، وہ سیدھا اور پرانی سی ٹوپی مل گئی۔ حضرت خالد بن ولید بڑے حساس بشاس اور خوش ہو گئے، لوگوں نے پوچھا کہ یہ ٹوپی جس کے بغیر آپ جنگ کے لیے نہیں جا رہے تھے اس میں کیا ہے، نہ تو یہ ٹوپی اتنے قیمتی کپڑے کی ہے کہ جسے آپ نے حسن اور زینت کے طور پر پہننا تھا، یہ پرانی سی ہے، اور نہ ہی یہ کوئی لوہے کا خود ہے کہ جس کی وجہ سے سر تلواروں سے محفوظ رہ سکتا ہو، یہ تو کپڑے کی نرم سے کپڑے کی ٹوپی ہے اور پرانی سی ہے، اس میں کیا تھا کہ جس کے بغیر آپ جنگ کی طرف نہیں جا رہے تھے۔ اہل حق کا عقیدہ دیکھو، وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پہ کتنا اعتماد کرتے ہیں، جب انہیں خدا کا محبوب سمجھتے ہیں تو خدا کی مدد کا انہیں مدد سمجھتے ہیں، اور ان کے ساتھ منسوب چیزوں پر بھی بھروسہ اور تکیہ کر لیتے ہیں۔ حضرت خالد بن ولید نے یرموک کے میدان میں صحابہ کے سامنے اور اسلامی فوج کے سامنے جو تقریر فرمائی وہ آج بھی ہر سنی کے دل کا پیغام ہے۔ کیا تھا؟ فرمایا میرے بھائیو بات اصل میں یہ ہے، یہ تمہارا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سرکار نے ایک مرتبہ عمرہ فرمایا، عمرہ کے بعد سر کے بالوں کا جب حلق کیا گیا تو سارے صحابہ دوڑ دوڑ کے منہ مبارک حاصل کر رہے تھے، جانبین کے منہ مبارک لوگوں نے لے لیے، اور میں اس میں کامیاب ہو گیا کہ جو پیشانی کے اوپر کے منہ مبارک تھے وہ میں نے حاصل کر لیے۔ پھر کیا کیا؟ اب
یہ محبت خود سرخ پڑ لیتی. چونکہ صحابی کی محبت ہے, اب اس پر فتویٰ تو کوئی نہیں لگ سکتا. سرکار نے تو ان کو نہیں فرمایا ہوگا, لے اگر کے بعض مقامات پر تبرکات سے استفادہ کا حکم بھی بخاری میں سرکار کا موجود ہے, لیکن یہ حضرت خالد بن ولید کی محبت کا فیصلہ دیکھیے. انہوں نے اب سوچا کہ یہ موبے مبارک ہیں, بڑی قیمتی چیز ہے, انہیں کہاں رکھا جائے اور مجھے فائدہ بھی ہوتا رہے. ان کے خیال میں گھر میں رکھ دوں گا تو شاید یہ اچھا نہیں ہے, چوری ہو جائیں گے, ضائع ہو جائیں گے, تو میں جہاں خود رہوں وہی یہ ساتھ میرے رہیں, پھر کہاں رکھوں, جیب میں رکھوں, تو ہو سکتا ہے کہیں گستاخی ہو جائے. فرماتے ہیں فجعلتها فی هذه القلنسوہ, لوگوں میں نے موبے مبارک اس ٹوپی کے اندر سی لیے ہیں. جعلتها فی هذه القلنسوہ, میں نے موبے مبارک ٹوپی کے اندر رکھے ہیں. یہ کون کہتا ہے؟ صحابی رسول ہیں جنہوں نے توحید کے سبق سرکار سے پڑھے ہیں اور جنہیں قرآن آتا ہے کہ اللہ اپنے بندے کے لیے کافی ہے. وہ صحابی موبے مبارک ٹوپی کے اندر ہے رکھے ہوئے ہیں, لیکن آج جنگ میں کیوں نہیں جا رہے اس ٹوپی کے بغیر؟ کہتے ہیں لوگوں بات اصل میں یہ ہے, لم اشہد قتالاً وہی مائی الا رزقت النصر, یہ ٹوپی پہن کے جس جنگ میں جاتا ہوں فتح عطا ہو جاتی ہے. کسی کو شک ہو خدا اس کا شک دور کرے, یہ حقیقت اسلام ہے. اسلام میں جہاد کو کامیابی اس وقت ہوگی جب جہاد میں اس حد تک سرکار کی محبت کا دخل ہوگا. حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہر میدان کے فاتح قرار پائے, انہوں نے خود بیان کیا مجھے فتح اس بات سے ملتی ہے کہ میرے پاس سرکار کے موے مبارک ہیں, میں نے وہ ٹوپی کے اندر رکھے ہوئے ہیں. لم اشہد قتالاً وہی مائی الا رزقت النصر, یہ عربی زبان کے کلمات کی حصر ہے. فرماتے ہیں کوئی بھی ایسی جنگ نہیں کہ جس میں یہ ٹوپی میں نے پہنی ہو اور مجھے فتح عطا نہ ہوئی ہو, جس جنگ میں بھی یہ پہن کے جاتا ہوں فتح ضرور ملتی ہے. انہیں پتا نہیں تھا حسبی اللہ, خدا میرے لیے کافی ہے, حسبی اللہ میرے لیے میرا خدا کافی ہے, یہ ان کا عقیدہ تھا. اور بتانا چاہتے تھے کہ سرکار کے منہ مبارک اللہ کے کافی ہونے کا ہی ایک منظر ہے. ان منہ مبارک میں جو مدد ہے وہ اللہ تعالیٰ کی مدد ہے, اور جو ان کے ہونے کی وجہ سے ہر حال میں شامل حال رہتی ہے. لہذا اگرچہ وہ ویسے بھی سنتا ہے مگر حضرت خالد بن ولید ٹوپی پہنے بغیر آگے نہیں بڑھ رہے, اس واسطے کہ سمجھتے ہیں جب سرکار کے منہ مبارک سر پر ہوں گے تو کوئی بوجھ سر پہ نہیں آئے گا. ایسی حقیقت ہے. اس چاند جیسے سورج جیسے مذہب کو آج لوگ بعض اللہ پھونکنے کی اس کی طرف کوشش کر رہے ہیں, اس کو جھٹلانے کی باتیں کر رہے ہیں, اس پر شرک کے تیر مار رہے ہیں, اس پر بدعت کے فتوے لگا رہے ہیں, اس مذہب پر عوام پرستی اور قوم پرستی کی اس کو گالیاں دی جا رہی ہیں. یہ وہ سچا اسلام ہے جو مدینہ شریف سے چلا ہے. اگر آج اس کا صحیح منظر نظر آئے گا تو سنی کے دل میں نظر آئے گا. محترم سامعین, آخری بات کرتا ہوا گفتگو ختم کرتا ہوں. صحابہ کا عقیدہ میں نے آپ کے سامنے بخاری و مسلم کے حوالے رکھے, اور پوری ذمہ داری سے اس بات کو جہاں کوئی چاہے گا ثابت کرنے کو تیار ہوں کہ یہ عقیدہ ہم نے جو لیا ہے, ہم نے کسی رسم کا حصہ نہیں سمجھا اس کو, ہم نے تو صحابہ کا عقیدہ سمجھ کے لیا ہے, اور صحابہ کے عقیدے پر اس بات کے اعتماد کیا ہے کہ انہیں یہ عقیدہ سرکار نے عطا فرمایا ہے. اب دیکھیے صحیح بخاری, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا صحابہ کی ذات کے بارے میں عقیدہ. سرکار ایک گدھے پہ تشریف فرما ہے, گدھا چل رہا ہے, گلی سے گزرا ہے تو غبار اٹھا ہے. عبداللہ بن ابی بن سلول منافقین کا سردار جو تھا, کلمہ گو تھا, منافقین کا سردار تھا, وہ بیٹھا تھا. تو اس نے جب گدھے کے غبار کو دیکھا تو اس نے زبان سے یہ کہا, آزانی نتن و حمارے کا, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے گدھے سے مجھے اذیت پہنچی ہے, آپ کے گدھے نے مجھے تکلیف دی ہے. یعنی ہم بیٹھے ہوئے تھے بس گدھا گزرا ہے اور یہ غبار اٹھا ہے, ہمیں تکلیف ہوئی ہے اس سے. اب شاید آج کے کسی مزاج پر تو یہ کوئی بڑا حملہ نہ ہو, لیکن جن لوگوں نے سرکار سے اسلام سیکھا تھا ان کے نزدیک یہ بہت بڑی گستاخی تھی. یہ تصور بھی آپ دیکھ لیں کہ آج ہم لوگوں کے بکواس سن سن کے ہماری عقیدت کس حد تک کمزور ہوتی جا رہی ہے. یہ بات سننے کے بعد آپ اپنے ضمیر سے پوچھیں کہ کیا اس میں کوئی گستاخی ہے؟ اگر جواب آئے نہیں تو پھر اپنے ایمان کا علاج کرنا چاہیے. صحابہ نے گستاخی سمجھی, اس پر جنگ ہو گئی. حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جن کا بھی شعر میں نے بخاری شریف سے پڑھا, موتا میں شہید ہونے والے گورنر اور کمانڈر صحابی جو ہیں وہ ساتھ تھے, انہوں نے سن لیا. اب یاد رکھو یہ لفظ اس نے سرکار کے بارے میں نہیں بولے تھے, سرکار کے گدھے کے بارے میں بولے تھے, آزانی نتن و حمارے کا.
تمہارے گدے نے مجھے اذیت دی ہے. گدے کی جو توہین تھی صحابی اسے بھی برداشت نہ کر سکے کہ ہمارے محبوب پاک کا گدا ہو, سرکار اس میں بیٹھے ہو اور اس گدے کے قدموں سے جو غبار اڑے اس غبار کی توہین ہو جائے اور ہم زندہ رہے, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ بات کہاں تک پہنچی؟ صحیح بخاری کی یہ حدیث مثل راہ ہے آج کی عقیدت اور عقیدہ کے لیے. صحابی نے جب یہ سنا, آزانی نتنو ہمارے کا, تمہارے گدے کی بدبو نے ہمیں تکلیف دی ہے, تو صحابی بول پڑے کہتے ہیں واللہ لحمار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اطیب ریحم من کا, خدا کی قسم اے ابن سلول میرے محبوب کا گدا تجھ سے زیادہ خوشبو والا ہے. دشمنوں کے سامنے حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بغیر اس کے کہ اب ہوتا کیا ہے, ان کے محلے میں کھڑے ہیں ہم, تھوڑے ہیں وہ زیادہ ہیں, کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا, سرکار بھی موجود تھے, حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے واضح طور پر اللہ کی قسم اٹھا کے سرکار کی سواری کی عظمت کو بیان فرمایا, واللہ لحمار رسول اللہ, یہ گدا عام تھا جب تک سرکار کا نہیں تھا, اب تو کہ سرکار کا ہے اس کے قدموں کو لگنے والے غبار کی گستاخی ہم برداشت نہیں کر سکتے. لحمار رسول اللہ اطیب ریحم من کا, خدا کی قسم ابن سلول اس گدے کو میں اتنا عظیم سمجھتا ہوں, ہمارا عقیدہ یہ ہے صحابہ کا کہ یہ گدا تجھ سے خوشبو والا ہے. یہ معمولی لفظ نہیں تھے, اس پر لڑائی ہو گئی, سب کچھ ہوا, مگر حدیث شریف میں یہ نہیں آتا کہ سرکار نے روکا ہو کہ عبداللہ تم نے خامخا یہ کیوں کہہ دیا, چپ ہو جاتے, نہیں سرکار نے اس بات کو پسند فرمایا کہ میرے غلاموں میں اتنی غیرت ہے, میری تو کیا میرے گدے کی توہین بھی نہیں ہونے دیں گے, گدے کی توہین پر اتنے شیشپا ہو گئے. اور اب جن کا عقیدہ سرکار کے گدے کے بارے میں یہ ہو تو سرکار کی ذات کے بارے میں ان کا عقیدہ کیا ہوگا, سرکار کے صحابہ کو کتنا عظیم سمجھیں گے, سرکار کے اہل بیت کو کتنا عظیم سمجھیں گے, سرکار کے دین کو کتنا عظیم سمجھیں گے. سرکار جس گدے پر بیٹھے ہیں اس گدے کی عظمتیں یہ بن گئی ہیں, حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قسم اٹھا کے کہا خدا کی قسم ابن سلول, عبداللہ بن ابی ابن سلول, یہ گدا ہمارے نزدیک تجھ سے خوشبو والا ہے. اب ذرا تھوڑی سی توجہ آپ اس میں مزید آگے کریں تو ایسا انکشاف ہوگا, 14 طبق روشن ہو جائیں گے انشاءاللہ. یہ تقابل جو ہو رہا تھا آپس میں, ایک طرف گدا تھا اور دوسری طرف انسان تھا, ایک طرف گدا تھا اور دوسری طرف عبداللہ بن ابی ابن سلول کلمہ گو تھا, منافق تھا, کلمہ پڑھتا تھا, ایک طرف گدا تھا دوسری طرف نمازی تھا, ایک طرف گدا تھا دوسری طرف روزے دار تھا, ایک طرف گدا تھا اور دوسری طرف حج اور ساری عبادتوں میں شریک ہونے والا تھا, جہاد میں بھی جانے والا, مجاہد بھی تھا, لیکن صحابی نے کیا کیا, قسم اٹھا کے کہا اے کلمہ گو تجھ سے یہ گدا زیادہ پاک ہے. کیا کہا یا نہیں کہا, بولے ذرا, صحابی نے کہا یا نہیں کہا, واللہ قسم اٹھا کے کہا, واللہ لحما رسول اللہ اطیب ریحم من کا, اے عبداللہ بن ابی بن سلول کلمہ پڑھنے والے خدا کی قسم تجھ سے میرے نبی کا گدا خوشبو والا ہے. کیوں کہا؟ بس اس لیے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہیں, اگر سرکار کی وفات وفا نہیں تو نہ داڑھی کا کوئی لحاظ ہے, نہ کلمے کا کوئی لحاظ ہے, نہ نماز کا کوئی لحاظ ہے, اس سے گدے کو فضیلت میں نہیں دے رہا, صحابی رسول دے رہے ہیں. اگرچہ گدا تھا, انسان نہیں تھا, اشرف المخلوقات نہیں تھا, کلمہ اس طرح نہیں پڑھتا تھا, نمازی نہیں تھا, روزے دار نہیں تھا, لیکن سرکار کا وفادار ضرور تھا. صحابی نے کہہ دیا, بخاری میں یہ لفظ موجود ہے, واللہ لحمار رسول اللہ اطیب ریحم من کا, خدا کی قسم میرے محبوب کا گدا تجھ سے خوشبو والا ہے. بلکہ تفسیر فتوحات الہیہ میں تو ایک لفظ مزید لکھا ہوا ہے, وہ کیا ہے؟ وہ ہے واللہ لبول حمار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اطیب ریحم من کا, خدا کی قسم میرے محبوب کے گدے کا پیشاب بھی تجھ سے خوشبو والا ہے. بول کا لفظ بھی استعمال فرما دیا, یہ محبت تھی, اتنے جذبات تھے, فرمایا ہم اسے بھی تجھ سے اچھا سمجھتے ہیں, تجھے میرے محبوب کے
گدے کے جو غبار سے تکلیف پہنچی ہے تجھے یہ شرم نہیں آئی کہ اس گدے پہ کون بیٹھے ہوئے ہیں؟ تو نے اس گدے کی اس مبارک گدے کی توہین کی ہے، خدا کی قسم ہم تجھ سے اس کے پیشاب کو بھی خوشبو والا سمجھتے ہیں۔ یہ تھی سر، اب اس سے آگے اور حد کیا ہو سکتی ہے؟ آئیے اگر کسی کو غلط فہمی ہے، پلٹ کے گنبد خضرا کی طرف دیکھو، پلٹ کے مسجد نبوی شریف کی طرف دیکھو، اور تصور میں صحابہ کی محفل کی طرف دیکھو، اور ان کے سقیدے کی طرف دیکھو، اور وہ شخص طائب ہو جائے جس کے دل میں کوئی گند موجود ہے سرکار کی ذات کے بارے میں غلط خیال کرتا ہے۔ رمضان شریف کے اس مغفرت اور جہنم سے آزادی کے شرے کے اندر توبہ کر لینی چاہیے اس کو کہ یہ وہ محبوب ہیں جن کے بارے میں خیال سے بھی گستاخی ہو جاتی ہے۔ اور ساتھ یہ دعا بھی کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سرخرو ہونے کی توفیق دے، اگر ایسی حالت میں ہم مر گئے تو کیا منہ دکھائیں گے ہم محبوب علیہ السلام کو کہ ماحول گستاخیوں سے بھرا ہوا تھا اور ہم کچھ بھی نہ کر سکے اور اسی طرح دنیا سے چلے گئے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں مرنے سے پہلے اس سلسلہ میں سرخرو ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا